بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. انسان خطا کا پتلا، بار بار اس سے خطا ہوتی ہے، کیونکہ انسان ہے اور جو اپنے رب کو پہچانتا ہے وہ اپنی غلطیوں کی معافی اپنے رب سے مانگتا رہتا ہے. بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ غلطیاں ہوتی رہیں اور ہم یہ ذہن بنا لیں کہ اتنے گناہ کرنے کے بعد بھی کیا اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے گا. ابلیس ہمارا دائمی دشمن ہے، وہ یہ سبق پڑھاتا ہے کہ اتنے تم نے گناہ کیے اور اتنے بڑے بڑے گناہ کیے، رب کے ہاں تمہارے لیے معافی کی اب کوئی جگہ نہیں، کم از کم دنیا میں تو اب عیش و عشرت کر لیں. لیکن مالک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نے اللہ تعالیٰ کے غصے کو ڈھانپ لیا ہے. یہی بات مالک کریم قرآن مقدس کے اندر اپنی مخلوق کو بتلا رہے ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. او میرے بندو، جن کا رب پر ایمان ہے،
جو مالک کو مانتے ہیں اور وہ بھی جن کا رب پر ایمان نہیں، رب کو پہچانتے نہیں اور اپنی جانوں پر انہوں نے ظلم کر رکھا ہے، اسراف حد سے بڑھ گئے ہیں، گناہ کر کر کے دل کالا سیاہ ہو گیا ہے۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، زندگی کے کسی حصے میں، وہ بڑھاپے کی عمر ہو، جوانی کی عمر ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ اگر یوں کہا جائے تو مبالغہ نہیں کہ مالک تو بہانے تلاش کرتا ہے کہ میرا بندہ کس طرح مجھ سے معافی مانگے۔ مالک کریم کی اتنی رحمتیں، مالک کی اس بندے سے اتنی دوستی اور پیار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی نے بیان کرتے ہیں، بندہ گناہ کرتا، غلطی کرتا ہے اور پھر اس گناہ کرنے کے بعد یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ اس گناہ پر کوئی ذات پکڑنے والی، اس گناہ کے بدلے جہنم کی آگ، اس گناہ کے بدلے جہنم کا کچلہ، جہنم کے صندوق۔ یہ اپنے رب سے کہتا ہے، یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما۔ آسمان کا مالک رب کریم جواب دیتا ہے کہ میرا بندہ یہ جانتا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے، اس کا کوئی مالک ہے، اس کا کوئی خالق ہے، اور یہ بھی اس کو علم ہے کہ وہ رب گناہوں پر پکڑتا ہے اور وہی معاف کرنے والا ہے۔ جب بندے کا یہ ایمان اور رب کا یہ جواب، تو مالک فرماتا ہے، میرے بندے میں نے تیرے اس گناہ کو معاف کر دیا۔ اگلا ہی لمحہ وہی دن اسی آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر اسی سورج کی روشنی میں، ابھی کچھ ہی لمحات گزرے پھر گناہ کا موقع ملا، پھر گناہ کر لیتا ہے، اللہ پھر گناہ کر لیتا ہے، اور گناہ کرنے کے بعد پھر ندامت کہ میں نے یہ کیا کر لیا۔ پھر آسمان کے مالک کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھا دیتا ہے، اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے۔ مالک کریم کا جواب آتا ہے، میرے بندے کو یہ علم ہے کہ اس کا ایک کوئی خالق ہے، اس کا کوئی رب ہے، اور وہ گناہوں پر پکڑتا ہے، اس کا یہ علم ہے، یہ مانتا ہے اور جانتا ہے کہ اس کا ایک پالنہار ہے جو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اے میرے بندے، میں نے تیرا یہ گناہ بھی معاف کر دیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر یہ گناہ کر لیتا ہے، پھر گناہ کر لیتا ہے۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کتنا رحیم ہے وہ، بیٹا باپ کا ایک مرتبہ بغاوت کرے، ایک مرتبہ کہنا نہ مانے، ایک دفعہ سمجھاتا ہے، دوسری مرتبہ سمجھاتا ہے، تیسری مرتبہ سمجھاتا ہے، اور پھر ذہن بنا لیتا ہے کہ میرا بچہ نافرمان ہو گیا، یہ میرا فرما بردار نہیں۔ پھر اسے اپنی جائیداد سے آگ کر دیتا ہے، گھر سے علیحدہ کر دیتا ہے، اپنی آنکھوں سے دور کر دیتا ہے، میرے رب کے لیے کوئی مثال نہیں۔ تیسری مرتبہ یہ گناہ کرتا ہے، تیسری مرتبہ، اور گناہ کرنے کے بعد پھر رب کریم کے سامنے ہاتھ پھیلا دیتا ہے، اللہ ابھی تو رات ختم ہی نہ ہوئی، جس رات میں میں نے گناہ کیا تھا اس رات کو میں نے دوبارہ کر لیا ہے، پھر کر لیا ہے،
تیسری مرتبہ پھر گناہ کے اندر, اور پھر تو اس سے معافی کا طلبگار ہوں, اپنے گناہ کی معافی چاہتا ہوں, صدقے دل سے توبہ کرتا ہوں, اللہ میرے اس گناہ کو معاف کر دے. پیغمبر فرماتے ہیں, مالک کریم کا پھر جواب آتا ہے, میرا بندہ جانتا ہے میرا کوئی رب ہے, میرا کوئی بڑا ہے, میرا اللہ ہے جو گناہوں پر پکڑتا ہے, اور گناہ کی معافی اگر بندہ مانگ لے تو وہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اے میرے بندے, میں نے پھر تیرا یہ گناہ معاف کر دیا. پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں, اگر یہ بندہ بار بار معافی مانگتا ہے اور پھر وہی غلطی کر لیتا ہے, پھر وہی گناہ کر لیتا ہے, مالک کریم اعلان کرتے ہیں, اے میرے بندے, اگر تو ایک دن میں 70 مرتبہ گناہ کر کے اور 70 مرتبہ ہی مجھ سے معافی مانگے گا, میں تیرے گناہوں کو پھر بھی معاف کر دوں گا. اس اللہ کریم سے لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی نہ امید نہ ہو, کبھی یہ نہ کہے 70 سال گزر گئے نماز نہ پڑھی, 100 سال کا ہونے والا ہو قبر پرستی نہ چھوڑی, جوان ہو ساری جوانی میں نے کبیرہ گناہوں میں گزار دی. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی نہ امید نہ ہو, تو اپنے ان گناہگار گناہوں سے آلودہ گندگی میں بھرے ہوئے یہ ہاتھ اپنے رب کے سامنے دن کے اجالے میں اٹھا, رات کی تاریکی میں اٹھا, وہ ایسا شہنشاہ ہے تیرے ان ہاتھوں کو کبھی خالی نہ لٹائے گا, ان ہاتھوں کو گناہوں سے پاک کر دے گا. تو نے زندگی میں کبھی وضو نہ کیا, مسجد کا منہ نہ دیکھا, آج تو نے سوچا رمضان المبارک ہے, آخری جمعہ, جمعۃ الوداع کے نام سے ہم اسے جانتے ہیں, آج میں اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگوں, مسجد میں آ جاتا ہے یا گھر سے وضو کرتا ہے. میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا صحابی عمر ابن عبا رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس ہاتھ نے کبھی زندگی میں کوئی نیکی نہیں کی, جس زبان سے زندگی میں کبھی کوئی خیر کا کلمہ نہ نکلا, جس آنکھ نے کبھی اللہ کی کتاب کی تلاوت نہیں کی, جس کان نے کبھی پیغمبر کا فرمان نہ سنا, یہ گھر سے نکلا ہے وضو کرتا ہے, جو یہ ہاتھ دھوتا ہے اللہ کریم اس کے 70 سال کے ہاتھوں کے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے. اتنا کریم رب, اتنا رحیم رب, ان ربی رحیم ودود, وہ تو بڑا رحم کرنے والا اور اپنے بندوں سے بہت محبت کرنے والا ہے. اس نے زندگی میں کبھی زبان سے کلمہ خیر نہ کہا, اس نے ہاتھ میں پانی بھرا چلو پانی کا لیا, منہ کے اندر اس نے کلی کی کہ میں آج پہلی مرتبہ وضو کر رہا ہوں, یا گناہوں میں پھنسا ہوا پھر وضو کر رہا ہوں, مسجد میں آ کر رہا ہوں, گھر کے اندر تیاری کر کے اللہ کی بارگاہ میں آنے کی کوشش کر رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو ہی منہ کے اندر یہ پانی ڈالتا ہے اور کلی کر دیتا ہے, اللہ اس کی زبان کے سارے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے. وہ اللہ جو اتنا کریم ہے, اتنا رحیم ہے, اپنے بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے, ساری زندگی یہ غیر عورتوں کی خوشبوئیں سنتا رہا, ناک کے گناہ کرتا رہا, مالک کریم پیغمبر کریم کی زبان کے ذریعے اپنی مخلوق کو اطلاع دے رہے ہیں, اس نے ایک مرتبہ پانی لے کر ناک میں ڈالا, بائیں ہاتھ سے ناک کو صاف کیا, اللہ کریم نے جو ہی اس نے صاف کیا زندگی بھر کے سارے ناک کے گناہ دھو ڈالتا ہے. اس کے بعد یہ چہرے پر پانی ڈالتا ہے, آنکھ کا زنا ہے, آنکھوں سے کبھی کلام نہ پڑا, آنکھوں سے غیروں کو دیکھتا رہا, ان آنکھوں سے گناہوں کے انبار لگا رکھے ہیں, اس نے چلو بھر کر پانی چہرے پر ڈالا دھونے کے لیے, پانی اس کے چہرے سے نیچے گر رہا ہے. میرے پیغمبر نے فرمایا, وہ پانی کے قطرے نہیں گر رہے, آپ
آسمان کا مالک اس کے گناہوں کے قطروں کو گرا رہا ہے, گناہوں کے انبار کو دھو رہا ہے. اتنا رحیم اللہ, اتنا کریم اللہ. لا تقنطوا من رحمت اللہ, سر کا مسا کرتا ہے, انگلیاں لے کر کان کے اندر مسا کرتا ہے. جو ہی سر کا مسا کرتا ہے اس کے بالوں کے ذریعے, اللہ حدیث کے الفاظ ہے, بالوں کے کناروں کے ذریعے اس کے گناہوں کو جھاڑ دیتا. انگن سر کے بال ہے, کان کے اندر مسا کرتا ہے, اللہ کریم کان کے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے, حتیٰ کہ اس کے پاؤں دھلنا شروع ہو جاتے ہیں. جو پاؤں کبھی مسجد کی طرف نہ اٹھے, جس نے ساری جوانی سینما گھر کے اندر گزاری, جس نے ساری جوانی بے حیائی کے کاموں کے اندر چل کر گزاری, اس نے زندگی میں ایک مرتبہ آ کر وضو کیا, پاؤں کا خلال انگلیوں کا کر رہا ہے, دائیں پاؤں کو دھویا, اللہ نے زندگی بھر کے دائیں پاؤں کے سارے گناہ دھو ڈالے ہیں. بائیں کو دھوتا ہے, اللہ بائیں کے سارے گناہ دھو ڈالتا ہے. گویا سر سے لے کر پیر تک اس کے جسم پر جتنے گناہ تھے وہ سارے گناہ دھل جاتے ہیں. اب یہ مسجد میں داخل ہوتا ہے اور اللہ کے لیے دو رکعتیں شروع کر دیتا ہے کہ میں مالک کے سامنے صلاۃ التوبہ ہی پڑھ لوں, کہ اللہ آج میں اپنے گناہوں کی توبہ کر رہا ہوں. پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, اس نے دو رکعتیں شروع کی, ثنا پڑھی, سبحانک اللہم وبحمدک, سورۃ فاتحہ پڑھی, رب کی تعریفیں کی. اس کا دل نہ دکان پر, نہ اولاد پر, نہ کاروبار پر, کسی کا خیال اس کے دل میں نہیں آتا. یہی خیال ہے, اللہ آ ہی گیا ہوں تیرے در پر, مجھے معاف کر دے. یہی خیال ہے دل کو خالص اللہ کی عبادت کے لیے اس نے حاضر کر رکھا ہے. اب مالک کی رحمت کیسے برستی تھی کہ اس نے اتنے گناہ کیے تھے, مالک نے اس کو اس دو رختے پڑھنے کے بعد جس نے دل میں کوئی خیال نہ لے کر آیا, پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا, اللہ اس بندے کو گناہوں سے اس طرح پاک کر دیتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے آگ پیدا ہوا. اتنا کریم ہے اللہ, اتنا رحیم ہے اللہ. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی نا امید نہ ہو. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی بیان کرتے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بندہ پہاڑ کی چوٹی پر بکریوں کو چرانے والا اچانک دیکھتا ہے, اندازہ لگاتا ہے زہر کا وقت ہونے والا ہے, عصر کا وقت ہے, مغرب کا وقت ہے, فجر کا وقت ہے, عشاء کا وقت ہے, نماز کا وقت آنے والا ہے. یہ اپنی بکریوں کو چھوڑتا ہے. مالک کریم, پیغمبر کریم کیا کہہ رہے ہیں کہ مالک کریم بکریوں کے چرواہے پر تعجب کرتا ہے, حیران ہوتا ہے, یہ میرا بندہ اکیلا ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, بکریوں کا چرواہا ہے. جو ہی آرام کا وقت ہوتا ہے یہ اکیلا ہی اللہ اکبر اللہ اکبر پہاڑ کی چوٹی پر آرام دیتا ہے. پہاڑ کی چوٹی پر کوئی نہیں دیکھ رہا, کوئی آدمی ساتھ جماعت کے لیے آنے والا نہیں, آرام دیتا ہے. اور آرام دینے کے بعد پھر نماز پڑھتا ہے کہ میں مالک کی عبادت کر لوں, مالک کی عبادت کر لوں. اللہ کریم فرماتے ہیں, میرا بندہ مجھ سے خوف کھاتا ہوا, ڈرتا ہوا پہاڑ کی چوٹی پر اذان کہتا ہے, تکبیر کہتا ہے, نماز اونچی آواز کے اندر شروع کر دیتا ہے. آسمان کے فرشتے تلاش کرتے ہوئے نیکیوں کی مجلس کو اس کے پیچھے با جماعت نماز کھڑے رہتے ہیں. اب مالک کریم کیا کہتے ہیں کہ یہ مجھ سے ڈر کر پہاڑ کی چوٹی پر اذان دے رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے. میں نے اپنے بندے کو اس کے خوف کی وجہ سے اس کے زندگی کے سارے گناہ معاف کر کے میں اس کو جنت میں داخلہ دے رہا ہوں. اکیلا ہے. ہم بھی سفر کرتے ہیں, گاڑیوں میں جاتے ہیں, وقت زہر کا آتا ہے, عصر کا نماز, مغرب اور عشاء اور فجر ہونا کیا چاہیے, گاڑی کو روک دیا جائے, مسجد میں جایا جائے, مسلح گاڑی کے اندر موجود ہو,
وہیں پر آدان کہہ کے میرے پیغمبر نے فرمایا جہاں تک اس کی آواز اذان کی پہنچے گی کل قیامت کے دن یہ ریت کے ذرات، یہ بڑے بڑے پہاڑ، یہ چوٹی کے درخت، یہ ایک ایک پتا اس اذان دینے والے کی ایمان کی گواہی رب کی عدالت میں دے گا. اللہ اس نے اذان دی تھی، تیری توحید کا اقرار کیا تھا، اس نے نماز پڑھی تھی، اللہ تیرے ڈر کی وجہ سے اس کے اوپر کوئی تلوار نہیں لٹک رہی تھی، سامنے جنت کا متلاشی تھا، جہنم سے بچنے کا متلاشی تھا. پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کریم اس کی اس نیکی پر تعجب کرتا ہے، حیران ہوتا ہے، اور پھر اس نیکی کی وجہ سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخلہ دے دیتا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اذان سننے کے بعد، دیکھیے معافی کے کیسے بہانے، اذان ایک شخص نے دی، ہم نے اذان کو سنا، اذان کا جواب دیا، اور جواب دینے کے بعد اذان کے بعد کی دعا پڑھی. میں کہا کرتا ہوں کہ کوئی شخص کوئی لمحہ ایسا دکھلائے، کوئی لمحہ ایسا بتلائے، کوئی ایسے عمل کی خبر دے کہ جس کے ذریعے اللہ اپنے بندے کو معاف کرنے کے بہانے نہ تلاش کر رہا. اگر یہ یوں کر لے میں اس کو معاف کر دوں گا، اگر یہ یوں پڑھ لے میں اس کو جنت دے دوں گا، اگر یہ یوں کر لے میں اس کے زندگی کے سارے گناہوں کو دھو ڈالوں گا. بدبخت تو ہم ہیں جو اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو نہیں پھیلاتے. لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی نہ امید نہ ہوا کر. میں گھر میں بیٹھا ہوا ہوں، آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آفس کے اندر کام کر رہے ہیں، مزدور مزدوری کر رہا ہے، مالک مزدوری لے رہا ہے کہ اچانک اذان کی آواز آتی ہے، ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے اذان کا جواب دیتا ہے اور پھر یہ دعا پڑھتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدًا عبدہ ورسولہ. اعلان کرتا ہے اللہ میں گواہی دیتا ہوں مشکل کشا تو ہے، حاجت روا تو ہے، اولاد دینے والا تو ہے، بگڑیاں بنانے والا تو ہے، عزت اور ذلت کا مالک تو ہے، موت و حیات کا مالک تو ہے، بیٹے اور بیٹیاں دینے والا تو ہے، باندھ کر دینے والا تو ہے، بیمار ہوتا ہو شفا دینے والا تو ہے. اس عقیدے کا اعلان کرتا ہے وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، تیرا ایک بندہ آمنہ کا نام، عبداللہ کا مخت جگر، بنو ہاشم کا چشم و چراغ جس کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایمان ہے وہ نور من نور اللہ نہیں ہے، میرا ایمان ہے وہ مخلوق ہے، میرا ایمان ہے وہ انسان ہے، میرا ایمان ہے وہ امام الانبیاء ہے، سردار انبیاء ہے، خطیب انبیاء ہے. یہ دعا پڑھتا ہے، ساتھ اپنے عقیدے کا اعلان کرتا ہے رضیت باللہ ربا وبی رضیت باللہ ربا وبی محمد الرسول وبالاسلام دینا. اس طریقے سے دعا کرتا ہے اللہ میں تیرے رب ہونے پر راضی، میں تیرے پالنہار ہونے پر راضی، میں تیرے لجپال ہونے پر راضی، میں تیرے غریب نواز ہونے پر راضی، میں تیرے بندہ نواز ہونے پر راضی. اللہ تیرے علاوہ میرا کوئی گنج بخش نہیں، کوئی رنج بخش نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی بری کرنے والا نہیں، رضیت باللہ ربا میں نے تجھے اپنا رب مان لیا ہے، وبی محمد الرسول میں نے تیرے رسول محمد کو رسول مان لیا ہے کہ وہ ہمارا امام آدم، قائد آدم، رہبر آدم ہے، وبالاسلام دینا اور میری شریعت، میرا دین، میرا اسلام، میں ماننے والا کس کو ہوں؟ ان الدین عند اللہ الاسلام، جو آسمان سے شریعت اتری، اللہ کی کتاب، جو اس شریعت کی تشریح محمد کریم نے کی، اللہ میں اس شریعت کو ماننے والا ہوں، لیکن انسان ہوں، خطا کار ہوں، عمل کرتے ہوئے کوتاہیاں ہو جاتی ہے، لیکن میرا عقیدہ یہی ہے، میں اس کا اعلان کر رہا ہوں. میرے سچے پیغمبر نے کہا، رب کا جواب آتا ہے میں نے اس کے زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. اتنا آسان طریقہ کہ جگہ جگہ پر آسمان کا مالک،
اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کر رہا ہے. یہ رمضان المبارک ہے اور لگتا ہے آج آخری دن ہے, صبح عید ہے, کل آج سعودیہ میں عید ہو چکی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, جس کا ایمان صحیح ہے, اللہ پر ایمان ہے, ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے اگر وہ رمضان المبارک کے روزے رکھ رہا ہے, آج رمضان مکمل ہو رہا ہے, اس کے روزے بھی مکمل ہو گئے ہیں, ریاکاری کا شائبہ نہیں, شرک کی بیماری نہیں, بدعات سے یہ بچتا ہے, کتنا ہی باپی کیوں نہ ہو, کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو, سر کے بالوں کی طرح انگنت گناہ اس کے جسم کے ساتھ ہو, میرے پیغمبر نے فرمایا کہ رب کہتے ہیں غفر له ما تقدم من ذنبی, آج اس کا رمضان مکمل ہوا ہے, روزہ مکمل ہو گئے ہیں, میں اللہ اس کے زندگی کے سابقہ شام تک جتنے گناہ ہوئے تھے پیدا ہونے سے لے کر شعور سے لے کر آج تک میں نے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. اتنا رحیم اللہ, اتنا کریم اللہ. میں نے روزے رکھے, میں نے روزے رکھے, جوانوں نے قیام کیا, من کان رمضان, رات کی تاریکی میں قیام کیا, قیام اللیل میں اللہ کی کتاب سنی, اپنے جسم پر اپنی تکلیف کو برداشت کیا, زبردستی نہیں, شوق اور ذوق کے ساتھ, من کان رمضان ایمانا و احتسابا, ایمان شرط ہے, توحید شرط ہے, ریاکاری سے بچتے ہوئے یہ قیام کر رہا ہے. اور آج چاند نظر آ گیا, آج کا قیام نہیں جو ہم قیام کر چکے ہیں, ادھر مغرب کی اذان ہوگی اس کا یہ قیام. پیغمبر سچے نے فرمایا اللہ اس کے ایمان اور ریاکاری سے بچتے ہوئے اس کے قیام کو سامنے رکھ کر غفر له ما تقدم من ذنبی, سب کا زندگی کا ہر گناہ ہی دھو ڈالتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تاک راتوں کے اندر لیلۃ القدر کو تلاش کرو, 21ویں 23ویں 25ویں 27ویں یہ پانچ راتیں, ان پانچ راتوں میں دیکھو لیلۃ القدر کون سی ہے. انما انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح, آسمان سے فرشتے اترتے ہیں, سردار فرشتہ جبریل امین علیہ السلام زمین پر آتے ہیں, لیلۃ القدر ہے. پیغمبر فرماتے ہیں من قام لیلۃ القدر, جو لیلۃ القدر کو قیام کرتا ہے 29ویں رات آخری رات قیام کر رہا ہے, پتہ نہیں اگلا رمضان زندگی میں آئے گا کہ نہیں آئے گا. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس بندے کے اس قیام لیلۃ القدر کی وجہ سے زندگی کے سابقہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا. کوئی ایک جگہ معافی کی, عطا بن ابی رباح رحمہ اللہ بڑے چوٹی کے تابعی ہے, ان کو ابن عباس کہتے ہیں, اے عطا میں تجھے ایک جنتی عورت نہ دکھاؤں. کہا جنتی عورت, کہا آپ جنتی عورت نہ دکھاؤں, کہا دکھلائیے. سامنے عورت آئی, کہا یہ کالی عورت سیافام عورت یہ جنتی عورت ہے, اس لیے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی اللہ کے پیغمبر, اللہ کے پیغمبر مجھے مرغی کی بیماری ہے, دورہ پڑتا ہے, گر جاتی ہوں, پردہ کھل جاتا ہے, چہرہ ننگا ہو جاتا ہے. اے اللہ کے پیغمبر مالک سے دعا کرو اللہ مجھے صحت عطا کر دے, یہ مرغی کی بیماری ختم ہو جائے. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اور میری صحابیہ اگر تو صبر کرے
اس بیماری پر اللہ تجھے اس کے بدلے جنت دے دے گا. اگر تو کہتی ہے میں دعا کر دیتا ہوں اللہ صحت دے دے گا. اگر تو صبر کرے گی اللہ تجھے اس کے بدلے جنت عطا کرے گا. عورت فوراً کہنے لگی ہمارے جیسا ہوتا تو کہتا یا اللہ کے پیغمبر صحت چاہیے, دیکھی جائے گی جنت صحت. فرمایا اللہ کے پیغمبر جنت کی گارنٹی مل گئی, میں صبر کروں گی, اس بیماری کو برداشت کروں گی. ایک دعا صرف کر دیجئے جب مجھے یہ مرگی کا دورہ پڑے اللہ مجھے بڑھانا نہ کرے, اللہ بڑھانا نہ کرے. جب وہ جانے لگی عطا کو ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, پیغمبر نے اس کو جنت کی گارنٹی دی, بیماری کے اندر جنت کی گارنٹی, خوشی کے اندر جنت کی گارنٹی, آزان پر جنت کی گارنٹی, وضو کرنے پر جنت کا داخلہ. اور اہل ایمان رب جب بہان میں تلاش کرتا ہے میں اس بندے کو کیسے معاف کروں, بدبخت تو ہم ہیں جو ان بہانوں پر عمل نہیں کر رہے. حذیفہ رضی اللہ تعالی بیان کرتے ایک آدمی فوت ہو گیا, جنت میں داخل ہو گیا, اس سے پوچھا تم دنیا میں کون سی نیکی کرتے تھے, کون سی نیکی کرتے تھے؟ فرمایا نیکی تو کیا کرنی, میں لوگوں کو مال بیچا کرتا تھا, خرید و فروخت کرتا تھا. ساری دنیا تجارت کرتی ہے, کوئی پلاٹ کا کاروبار ہے, کسی کا چاول کا کاروبار ہے, کسی کی سبزی کی دکانیں, خرید و فروخت کرتا تھا. لوگ آ کر مجھ سے لے جاتے, کہتے کل پیسے دے دیں گے, پرسوں پیسے دے دوں گا, وعدہ وعید ہو جاتی. میں دیکھ لیتا فلاں شخص بڑا تنگ دست ہے, پیسے دینے کے قابل نہیں, وعدے پر رقم نہ دے سکے گا, میں اس کو اس مال لینے میں اور آسانی کر دیتا. آج کا وعدہ ہوتا مہینے بعد دے دینا, مہینہ آ جاتا چھ مہینے بعد دے دینا. معاف نہیں کرتا تھا, صرف مقروض کو ڈھیل دیتا تھا, آسانی دیتا تھا. اللہ نے میرے یہی عمل قبول کر کے مجھے جنت کا مالک بنا دیا. کوئی بہانہ ہے جنت کے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلے زمانے کے میرے پاپی انسان, گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا انسان, موت قریب آ گئی, اپنے بچوں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے میرے رب نے مجھے پکڑ لیا, وہ معاف نہ کرے گا, میں نے اتنے گناہ کیے, مجھ پر گرفت اس نے کر لی تو سخت ترین عذاب دے گا. اور میرے بچوں میں نے تمہارے ساتھ بڑی نیکیاں کی ہیں, میں مر جاؤں میری لاش کو جلا دینا, راک بنا دینا, ہوا میں اڑا دینا, دریا میں بہا دینا, اس کا ذرہ کہیں نظر نہ آئے. اولاد فرما بردار تھی, مرا اس کو پیس کر ہی رکھ دیا, راک بنا دی, تیز اندھیری چلی, دریا اور ہواؤں کے حوالے کر دی. جو وہ فارغ ہوئے مالک نے زمین کو حکم دیا ہر چیز کو جمع کر دے, جمع ہو گئی. کون کہا بندہ بن کر سامنے کھڑا ہو گیا, کہا میرے بندے, او میرے بندے تو نے یہ کیا کروایا, کیوں کروایا؟ کہا اللہ بڑا پاپی ہوں, بڑا گناہگار, خطا کار, بدکار. اے اللہ کے پیغمبر, پیغمبر فرماتے ہیں وہ آگے جواب دے رہا ہے, کہتے یا اللہ تیری گرفت سے بچنے کے لیے, تیرے خوف سے, تیرے ڈر سے میں نے اپنے جسم کو آگ لگوا دی تھی, شاید ایسے بچ جاؤں. مالک اس کے ایک گناہ کو بھی نہیں پوچھتا, صرف یہ زبان سے نکلتا ہے اللہ تیرے ڈر سے میں نے ایسا کروایا. مالک کہتا ہے اگر تو ڈر ہی گیا تھا میں نے تیرے سارے گناہ معافی کر دیے, معافی کر دیے. اور نماز پڑھتے ہو, پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا آخری بات 33 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیا کر, 33 مرتبہ الحمدللہ کہہ لیا کر, 33 مرتبہ اللہ اکبر کہہ لیا کر, اور اس کے بعد ایک مرتبہ توحید کا کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ
لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ سو مرتبہ ہو گئے, 33 برس 33 برس 33, ایک مرتبہ تجھے آخری کلمہ پھر پڑا لا الہ الا اللہ, سو مرتبہ ہو گئے. سچے پیغمبر نے فرمایا جو شخص یہ عمل کرتا ہے اگر اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوتے ہیں رب سارے گناہوں کو معاف کر دیتا. دعا کیجئے مالک کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا رب کریم, ہم خطا کار, سیاہ کار, بدکار, اللہ تیرے نبی کی امتی, تیرے رحمت کے طلبگار, رمضان المبارک ہے, جہنم کے دروازے بند ہیں, اللہ شیاطینوں کو تو نے جکڑے ہوئے, جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. اللہ ہمیں جہنم سے بخش. مالک کریم سب کچھ ہمارا تعلق تیرے ساتھ ہے, اللہ ہم مواہدوں کو معاف فرما, اللہ ہمارے گناہوں کو برف کے اولوں سے دھو ڈال, اللہ ہماری خطاؤں کو برف کے اولوں سے دھو ڈال, اللہ کن کہہ کر آج سے پہلے ساری زندگی کے سارے گناہ معاف کر دے. اللہ تو نے دنیا میں ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالا ہوا ہے, آخرت میں حشر کے میدان میں بھی ہمیں رسوائی سے بچا کر ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دینا. مالک کریم تو بڑا بادشاہ ہے, بڑا شہنشاہ ہے, اللہ اس دن لوگوں کو بڑا تو رسوا کرے گا, ساری دنیا کے سامنے ان کے گناہوں کو بڑھانا کر دے گا. اللہ ہمیں حشر کی ذلت اور رسوائی سے محفوظ فرما. مالک کریم تو بڑا بادشاہ ہے, شہنشاہ ہے, اللہ تیرے پیارے پیارے ناموں کا واسطہ دے کر یہ امت تجھ سے سوال کر رہی ہے نبی کی, ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ تیرے بڑے بڑے خوبصورت نام ہے, اللہ تو رحیم ہے, کریم ہے, رحمان ہے, اللہ تو غفار ہے, اللہ تو بخشنے والا ہے. مالک کریم اس اپنے نبی کی امت کو, ان کے گناہوں کو, اللہ ان کی زندگی کے بدکاریوں کو معاف فرما دے. مالک کریم تجھ سے کون پوچھنے والا ہے, تو مالک الملک ہے, اللہ تجھ سے کون سوال کرنے والا ہے, تو جس کو چاہے عذاب دے دے, جس کو چاہے جہنم میں ڈال دے, جس کو چاہے جنت دے دے. اللہ ہم سب کو, اللہ ان مواہدین کو, ان بوڑھوں کو اللہ, ان بچوں کو اللہ, ان عورتوں کو اللہ, اپنی رحمت سے تیرے پیارے پیارے ناموں کا واسطہ ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اللہ ہمارے پاس اور کوئی وسیلہ نہیں, کسی کا طوفان اور صدقے نہیں, اللہ تیرے 99 نام ہے, بڑے پیارے پیارے صفاتی نام ہے, اللہ تیرا ذاتی نام اللہ ہے, اپنے ذاتی نام کے وسیلے سے اللہ تجھ سے سوال کرتے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اللہ اگلا رمضان کس نے دیکھا, کس کی زندگیوں میں آیا, اللہ آج رمضان ہم سے جدا ہو رہا ہے, جہنم کے دروازے کھل جا رہے, اللہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ جو ہم نے چھپ چھپ کر اپنے دوستوں اور والدینوں سے چھپ چھپ کر گناہ کیے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ جنہیں رونا نہیں آتا ان کی رونی صورتیں دیکھ کر ہی اپنی رحمت کی برکھا برسا دے. اللہ اللہ کے چہرے پر اللہ آنسوؤں کی لڑی لگی ہوئی, اللہ اپنی رحمت سے قبول کر کے اس چہرے پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, اللہ ان فقیروں کی جھولی میں کچھ ڈال دے, اللہ ان مغتوں کو کچھ دے دے, اللہ ایک ہی چیز مانگتے ہیں تو راضی ہو جا, اللہ تو ہمیں جہنم سے آزاد کر دے, اللہ عشر کی سختیوں سے محفوظ کر دے, اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما. اللہ جمعۃ الوداع رمضان کی گھڑیاں جا رہی ہے, اللہ گناہوں میں لتھڑ ہوئے, اللہ یہ امت جگہ جگہ پٹ رہی ہے, کٹ رہی ہے, مر رہی ہے, اللہ کفار نے پیس کر رکھ دی, اللہ تیری رحمت کب اترے گی, اللہ متا نصر اللہ, اللہ تیری رحمت کب برما کے مسلمانوں پر اترے گی, اللہ وہ تیرے نبی کے امتی, اللہ اللہ کشمیر جل گیا, اللہ فلسطین میں بچے مر گئے, اللہ تیری آنکھوں کے سامنے اللہ کفار نے کاٹ کر رکھ دی, اللہ ہم نادی میں اللہ اپنے گناہوں پر,
آئندہ نہ کرنے کا تجھ سے وعدہ کرتے ہیں. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ جہنم کا قطرہ ہو, جہنم کے پیپ, جہنم کی آگ, اللہ اس کی ہوا بھی ہمیں نہ لگے. مالک ہم بڑے نازک, اللہ تیرے بندے ہیں. اللہ دنیا کی گرمی برداشت نہیں ہوتی, جہنم کی گرمی کیسا برداشت, اللہ کیسے برداشت کریں گے. اللہ اللہ تو 100 بندوں کے قاتل کو معاف کر دیتا, اللہ ہمیں بھی معاف کر دے. اللہ تو زانیہ عورت کو پانی پلانے کی وجہ سے معاف کر دیتا, اللہ ہمیں بھی معاف کر دے. مالک تو کعب بن مالک کی دو توبہ کو قبول کر کے آسمان سے قرآن اتار دیتا, اللہ ہماری بھی توبہ قبول فرما. اللہ ہم تیرے بندے, اللہ تیرے نبی کے امتی ہیں, اللہ تیرے موحد بندے, اللہ تیری توحید میں شرک نہیں کرتے, اللہ بدعات نہیں کرتے. یا رب کریم بدعات نہیں کرتے, شرک نہیں کرتے, گناہگار ہے, گناہگار ہے, اللہ پاپی ہے. اللہ پتہ نہیں کس کس دیوار کے پیچھے, کس کس کونے میں چھپ کر کیا کیا گناہ کیا, اللہ تو نہیں جانتا. اللہ رب رحمت سے ہمیں معاف کر دے, رب معافی کے طلبگار بندوں کو معاف کر دے. اللہ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما, اللہ ہمارے بزرگوں کو معاف فرما, اللہ جو فوت ہو گئے ہم واحدین سب کے والدین, اللہ سب کو معاف فرما. اللہ جو بیمار ہے انہیں صحت عطا فرما, مالک کریم جو بیمار ہے انہیں صحت عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد عطا فرما. مالک کریم تو بادشاہ ہے, کریم ہے, اللہ تو اپنی رحمت سے رمضان کی ساری راتوں میں تو نے بندوں کو معاف کیا, اللہ آخری رات میں ہمارا نام بھی لکھ کر اللہ ہمیں بھی معاف کرتے. اللہ ان ہاتھوں کو خالی نہ لوٹا, اللہ ان ہاتھوں کو خالی نہ لوٹا. اللہ یہ گناہ گار ضرور ہے لیکن تیرے علاوہ کسی کے سامنے نہیں اٹھتے, اللہ ان گناہ گار ہاتھوں کو معاف فرما. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار.